अस्सलाम वालेकुम। हमसे सवाल पूछा गया है कि सर मुर्शिद की ज़ात में फ़ना होना, इसके बारे में समझा दें कि मुर्शिद की ज़ात में फ़ना होना क्या है। अब इसमें एक तो सीरियस बात है और एक मजाक वाली बात है। तो फ़ना क्या होना जी, आप अपने आप को जी ख़त्म कर दें, क्या ख़त्म कर दें, क्या ख़त्म करें। जो हकीकत है उसमें मुर्शिद की ज़ात में फ़ना होने का मतलब ये है कि जो हकीकी मुर्शिद होते हैं उनके अहकामात को मानना। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपको कहा गया कि सुबह शाम मुराकबा करें, सुबह शाम मुराकबा करें। आपको कहा गया कोई चीज़ नहीं बढ़ानी, आपने नहीं बढ़ानी। आपको कहा गया कुरान पाक तर्जुमे के साथ पढ़ें, आपको एक लाइन चाहे पढ़ें, तर्जुमे के साथ पढ़ें तो आप पढ़ें। ये है हकीकी मुर्शिद में फ़ना होना। अब दूसरा क्या होता है कि कुछ लोग इसका बेसिकली जवाब वो है जो मैंने दिया हुआ है तसव्वुर मुर्शिद में, कि यहाँ कुछ लोग जिन्होंने पूरी बात ना समझी ना सुनी और तसव्वुर मुर्शिद किसको लेके बैठे हुए हैं कि मुर्शिद की ऐसी शक्ल बनाई, कान उसके सोचे और कानों में से सोचते हुए जी मेरे अंदर नूर आ रहा है और मैं बड़ा कोई आजिज़ हूँ, मैं बड़ा कोई पता नहीं क्या हूँ और मुर्शिद का नूर पता नहीं क्या मेरे अंदर आ रहा है। तो ऐसे अपने आप को फ़ना करें, यानी अपने बारे में नेगेटिव सोच रहे हैं। जबकि मैं बारहा ये आपको कह रहा हूँ कि आपने अपने बारे में नेगेटिव नहीं सोचना। अगर आपको एक नेगेटिव ख्याल अपने बारे में आया, आपने कम से कम 5 से 10 ख्याल पॉजिटिव अपने बारे में सोचने हैं। आपने इस बात पर तवज्जो रखनी है कि खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, हमने इंसान को बेहतरीन बनाया। गौर करें, बस आपने अपने आप को बेहतरीन ही मानना है। तो विद इन टाइम जो आपके सेल्स लो वाइब्रेशंस पे चल रहे हैं, लो एनर्जी ले रहे हैं, विद इन टाइम वो सेल्स जैसे जैसे हाई वाइब्रेशंस पर चलते जाएंगे, अल्लाह पाक खैर करते जाएंगे, कोई प्रॉब्लम ही नहीं आपको आएगा। तो ये एक भाई ने ये सवाल भी पूछा कि ये तलीमात मुख्तलिफ क्यों। देखें, ये हर एक का अपनी अपनी रसाई है। जहाँ तक जिसकी रसाई है, अल्लाह बे कि कोई किस तरीके से बढ़ाता है, कोई किस तरीके से बढ़ाता है, बढ़ाते अल्लाह बे हैं। लेकिन फिर आगे जाके PhD होल्डर है, कोई 10 पढ़ा है, कोई 14 पढ़ा है, तो उनके पढ़ाने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। और फिर जो बेशक PhD होल्डर भी है, देखना तो यह है कि वो मेहनत कितनी करवा रहा है। तो फ़ना फ़ी मुर्शद, अब देखिए ना, इसका मतलब ये हुआ कि आपके वालिद मोहतरम कहते हैं मुझे पानी पिलाओ। अब तुम्हारा फ़र्ज़ है फौरी तौर पर उनको पानी पिलाना, लेकिन तुम कह दो नहीं, मैं अपने वालिद मोहतरम तुम ये कहना शुरू कर दो कि नहीं अब्बा जी मैं तुहाडे विच फ़ना होना है, मैं जो तुहाडे नाल बड़ा प्यार करना, मैं प्यार करना। ये क्या बात हुई भाई? उन्होंने कहा है पानी पिलाओ तो उनको पानी पिलाओ। इसी तरीके से जो मुर्शिद की तलीमात होती हैं उनको मानना होता है। अब ये तो तसव्वुर मुर्शिद भी करते हैं, वो मट्टी के शक्लों का जो सोचते हैं। मैंने अपने एक पूरे ऑडियो लेक्चर में ये बताया है कि ये है ही बात गलत। ये दो तरीके होते हैं। मुर्शिद का तसव्वुर क्या है? वो पहले मुर्शिद होता ही नहीं। मैंने दादा हजूर से पूछा तसव्वुर मुर्शिद के बारे में कि जी तसव्वुर मुर्शिद क्या करूं मैं, मतलब आपको क्या देखूं कि ये आपके ऐसे बाल हैं, ऐसे आपके जो हैं वो माथा है, क्या ये देखूं? ये तो मैं देखता हूं। तो दादा हजूर बड़े मुस्कुराए और कहा कि ये तो मेरा मट्टी का जिस्म है। ये 37-38 साल पहले, अभी वो पंजाबी में बोलते थे, तो उस वक़्त भी ये वजूद था। तो क्या उस वक़्त मैं लोगों से बैत लिया करता था, लोगों को बैत किया करता था, क्या मेरी ये तलीमात थी? तो मैं खामोश हो गया। मैंने कहा जी नहीं। तो कहने लगे फिर कुछ ऐसा हुआ ना, कुछ ऐसा हुआ, अभी मुझे ये तलीमात आ गई हैं, मुझे ये बातें आ गई हैं। अभी आप लोग इस एज में आकर कुरान पाक तर्जुमा के साथ नहीं पढ़े हुए, जबकि मेरे दादा हजूर हज़रत पीर सैयद मोहम्मद सिद्दीक़ शाह साहब 1916 में पैदा हुए थे। और जब भी हमारे घर में जो भी दोस्त आते, आप जनाब कुरान पाक को तर्जुमे के साथ खोल कर उनको समझाते, पढ़ाते। जितनी हद तक किसी का कॉन्शियस था, जिस हद तक किसी का शऊर था वो समझा, जो नहीं समझा वो नहीं समझा। तो आप लोग अपने आप को देखें, माशाल्लाह आप में से किसी ने ग्रेजुएट है, लेकिन कुरान पाक आपने तर्जुमे से पढ़ा ही नहीं है, आप किसी ने इस तरफ जाने ही नहीं दिया, तो फिर आपका गिले शिकवे क्या बनते हैं भाई? तो उस वक़्त आप जनाब ने बताई थी ये मुझे बात कि आंखें बंद करो। मैंने आंखें बंद की तो कहने लगे अच्छा उस मेन सोर्स
کا تصور کرو جہاں سے تمہاری روح آئی ہے۔ میں نے آنکھ بند کی تو کوئی شکل، میں کون سی شکل بناؤں؟ کوئی شکل نہیں بنی۔ تو میں نے آنکھیں کھول دی، میں نے دادا حضور سے کہا کہ یہ تو کوئی شکل نہیں بنتی، تو میں کیا شکل بناؤں؟ تو پھر آپ نے کہا کہ مرشد وہ حقیقی ہوتا ہے جو اس نور سے منور ہوتا ہے۔ تو جب اس نور کا تمہیں پتہ ہی نہیں، تم یہ میرے مٹی کے نقش و نگار کیا بناؤ گے؟ تو تصور مرشد کچھ اور تھا۔ جب آپ اس گہرائی میں جاتے ہیں، صحیح بیٹھ جاتے ہیں اور اپنی جو تیسری آنکھ ہے اس کو آزاد چھوڑتے ہیں، تو آپ کی جو تیسری آنکھ ہے وہ آہستہ آہستہ اس نور کو لیتی ہے، سمجھتی ہے، اور تصور مرشد کی نگرانی میں ہی ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ اس میں انرجی ایک پوائنٹ پر آ رہی ہوتی ہے۔ اور بعد میں نے اتنی مشقیں لکھی ہیں اور مجھ سے لوگ مشقیں دوسری پوچھتے بھی ہیں، لیکن میں دیکھیں دوسری مشقوں کو نہیں بتاتا ہوں۔ میں نے سب سے بیسٹ اس مشق کو دیکھا جس میں ہم انرجی کو سلو اپنے اس مٹی کے جسم میں لاتے ہیں، لیکن سلو ساری ورکنگ ہوتی ہے۔ ہمارے جو پرانے سیلز ہیں، جو ہماری پرانی خیالات ہیں، وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتے ہیں اور نئے سیلز آہستہ آہستہ بنتے ہیں، نئے خیالات جنم لیتے ہیں، ہمارا انرجی لیول بڑھتا ہے۔ جیسے جیسے ہمارا انرجی لیول بڑھتا ہے ہمارے تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں اللہ پاک کے فضل کے ساتھ۔ اب ہم یہ جو ڈی این اے پیوریفیکیشن کا عمل کر رہے ہیں، یہ بھی کہاں سے ہے؟ یہ بیسکلی شکر الحمدللہ سے ہے۔ یہ بھی اسی سے ہے کہ ہم نے انسان کو بہترین بنایا۔ تو جب آپ کہتے ہیں کہ میں بہترین ہوں، میرے اندر کوئی بیماری نہیں ہے، تو بیسکلی آپ اللہ پاک کی اس آیت کو مان رہے ہیں، اس حکم کو مان رہے ہیں۔ ود ان ٹائم جو یہ آپ کے اوپر ڈیٹا آ گیا ہے، یہ جانور جیسا ڈیٹا، یہ جانور جیسی خصوصیات، یہ ود ان ٹائم ختم ہوتی جائیں گی، تو اللہ پاک خیر کرتے جائیں گے۔ جو دوست میرے تمام لیکچر سن رہے ہیں ان کو یہ ضرور سمجھ آ رہی ہوگی۔ تو اگر آپ نہیں سن رہے ہو، تو جب نہیں کر رہے ہو، تو اس میں ذمہ دار نہیں ہوں، اس بات کو ذہن میں رکھیے گا۔ تو دوبارہ کہہ رہا ہوں، ایسا کوئی نہیں ہے، کوئی وہاں پہ کوئی ایسا کوئی آگ کا کنواں نہیں ہے جس میں آپ نے جانا اور آپ نے فنا فی مرشد ہو جانا ہے۔ فنا فی مرشد شروع میں ہوتا ہے مرشد کے احکامات کو منون تسلیم کرنا۔ ابھی میں نے کتنے بندوں کہا قرآن پاک ترجمے سے پڑھے نہیں پڑھ رہے، تو آپ میری بات نہیں مان رہے، آپ نے کیا فنا ہونا ہے؟ اس کے بعد جب ہم تصور کرتے ہیں، اس تصور کی بھی کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ ایک تصور یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی تیسری آنکھ کو لطیفہ سری کو ذات چھوڑتے ہیں۔ جیسے آپ یہ علم پڑھتے ہیں، آپ ٹیچر کے پاس بیٹھے، ایسے جب آپ لطیفہ سری کو ذات چھوڑیں گے، توجہ آپ نے صرف ایسے آپ نے توجہ کرنی ہوتی ہے کہ توجہ کا مرکز مرشد ہے۔ شروع میں تصویریں بن تو خیر ہے، لیکن تصویر نہیں بنانی ہوتی۔ تو ود ان ٹائم آپ کا جو اپنا شعور ہے وہ سمجھتا ہے کہ مرشد کیا ہے، اور مرشد جہاں جہاں سے گزرا ہوتا ہے، جیسے جیسے ہوا ہوتا ہے، وہ انفارمیشن آپ کو ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ جیسے جیسے وہ انفارمیشن آپ کو ملتی ہے، آپ کو سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے، اور اینڈ پہ اس نور سے جہاں تک مرشد گیا ہوتا ہے، اس نور سے ہم منور ہو جاتے ہیں۔ یہ ہے حقیقت میں فنا فی مرشد ہونا۔ لیکن میں نے دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو مشقیں ہیں یہ مسلسل آپ اگر مرشد کے پاس رہیں تو اسی کی نگرانی میں کریں، لیکن یہ کوئی نہیں ہے کہ میرا مرشد بڑا ہے اور اس میں سے نکل رہا ہے، میں بڑا عاجز ہوں، وہ نور میرے ایسا نہیں ہوتا۔ اس میں تب سوچ رہے ہو۔ دوسرا تصور مرشد یہ ہے جو حقیقی تصور مرشد ہوتا ہے کہ آپ اپنے مرشد کو اپنے مائنڈ میں رکھتے ہیں، مرشد آپ کو اپنے مائنڈ میں رکھتا ہے۔ حقیقی مرشد وہاں پر جسٹ جیسے گاڑی کو سٹارٹ کرنے کے لیے ایک چابی کی لگانے کی ضرورت ہے یا ایک بٹن دبانے کے بس اتنا ہی کافی ہوتا ہے۔ اس کے بعد مرشد بس دے کر آپ نے توجہ اپنے اندر ہی کرنی ہوتی ہے، وہ ہے حقیقی مرشد۔ اب وہ انرجیز جو ہیں وہ آپ کے اندر چلنا شروع ہو جاتی ہیں، موو ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ باقی اللہ پاک کے فضل مرشد جو ہیں وہ اپنا علم بیچتے رہتے ہیں۔ اب اس میں بھی اپنی اپنی قسمیں ہیں۔ اب جب میں آپ لوگوں کو اس میں پڑھتا ہوں تو آپ لوگوں نے کہا اس کو ریکارڈ کر دیں، اس کا کیا بینیفٹ؟ ینگ جو یوٹیوب پہ اتنے ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں، لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں، وہ کیا ان کا کیا بینیفٹ ہے؟ جب ان کو سمجھ نہیں۔ جب مرشد اللہ پڑھتا ہے وہ اپنی اس کاسمک انرجی کے ساتھ، اپنے اس کاسمک شعور کے ساتھ پڑھتا ہے، اور وہی آہستہ آہستہ نور اور شعور آپ کو ملتا ہے، لیکن پہلے آپ کے مٹی کے جسموں کو اس قابل کیا جاتا ہے۔ ابھی آپ کو ایک بندے کو درد ہوگا تو نہیں نا ٹھیک ہے کام، وہ وائبریشن ابھی آپ کے سیلز کی لو ہے تو نہیں کام ٹھیک۔ تو سلو ود ان ٹائم مرشد اپنی اس کاسمک انرجی کو بڑھاتا جاتا ہے، وہ دیکھتا جاتا ہے کہ اب کس کو کتنی ضرورت ہے، اس کے حساب سے وہ اس میں اعظم پڑھتا جاتا ہے، آپ کو انرجیاں ملتی جاتی ہیں۔
یہ ہے جی اصل فنا فی مرشد ہونا۔ امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی، نہیں سمجھی تو دوبارہ پوچھ